तेज कदमों की आवाज सन्नाटों को चीरती अजीब सा शोर पैदा कर रही थी। भागता वजूद बार बार पलट कर देखता जैसे मौत उसका पीछा कर रही हो और फरार की कोई राह ना हो। आसपास कोई जीरू ना थी, बस खामोशी थी और उस पर मुतजाद मौसम के तेवर हद से ज्यादा खतरनाक थे। किसी भी लम्हे बारिश हो सकती थी। ऐसे में उसके पास कोई छुपने की जगह तक नहीं थी। इज्जत और जान दोनों खतरे में थी जब अचानक उसका पैर अपने ही कदमों से उलझता उसे जमीन बोस कर गया। तकलीफ से उसकी चीख बुलंद हुई थी। उसकी ठोड़ी छिल चुकी थी, हथेलियों पर जख्म बन गए थे। इससे पहले कि वो खुद को संभालती एक बार फिर उठने की कोशिश करती, तकलीफ से दोहरे होते वो वापस बैठ गई। उसके पीछे कदमों की आवाज़ मध्यम पड़ गई थी। शायद पीछा करने वाले कहीं बहुत पीछे रह गए थे। या अल्लाह मेरी मदद करें, मुझे यूं बर्बाद ना करें। खुद को समेटते वो एक बार फिर हिम्मत करते उठी थी। अभी वो चंद कदम ही चली थी जब अचानक उसे एक सिम से आती गाड़ी हवा में उड़ाती तेजी से वहां से गुजरती चली गई। ड्राइवर ने एक बार भी मुड़कर देखने की जहमत नहीं की थी, आया वो जिंदा भी है या मर गई। बीच रोड पर पड़ा वजूद बंद होती आंखों से खुद को मरते देख रहा था। तो क्या बस यही जिंदगी थी जिसमें उसे कुछ हासिल ना हुआ था? आखिरी बार आंखें बंद होने से पहले जिस शख्स का चेहरा उसकी निगाहों में झिलमिलाया था वो उसे मजीद बोझल कर गया था। महक, महक कहाँ हो बेटा? शाइस्ता खान की आवाज़ पर वो जो आईने के सामने खड़ी अपनी तैयारी देख रही थी, बेजार सा चेहरा बनाए अपना बैग उठाए सीढ़ियाँ उतरते नीचे आई। शाइस्ता खान ने एक नज़र सीढ़ियों से उतरती अपनी बेटी को देखा। लंबा कद, सुनहरी बाल स्ट्रेट किए खुले छोड़े हुए थे, आंखों में सुरमई रंग के लेंस थे। चेहरे पर नफासत से किए मेकअप ने उसके हुस्न में कई गुना इजाफा किया था। मम्मी, आप अभी तक तैयार नहीं हुई? उन्हें यूं ही बैठे देखकर वो उनके सामने आ बैठी। मैं तो तैयार हूं, मगर तुम इतना तैयार क्यों हुई हो? हम शॉपिंग पर जा रहे हैं। ओहो, ये तैयारी दरअसल मैं आपके साथ शॉपिंग पर नहीं आ रही मम्मी। सोफे से टेक लगाते वो अपने मोबाइल को चेक करने लगी। क्या मतलब नहीं आ रही? तुम नहीं होंगी तो तुम्हारे बगैर शॉपिंग कैसे होगी महक? उन्हें एक नई टेंशन लाहक हो गई थी। आप मेरी शॉपिंग अभी ना करें क्योंकि मैं अपनी शॉपिंग बाद में करूंगी, ओके? महक, तुम्हारी दादी सास क्या सोचेंगी? पहले ही तुम्हारी वजह से वो इतना कुछ कर रही हैं। हाँ, तो करना बनता है, आखिर को इतनी खूबसूरत बहू मिल रही है। इठलाकर कहते उसने अपने बालों को झटका दिया तो शाइस्ता खान हंस दी। वो कितनी खूबसूरत थी, गुरूर जचता था उस पर। आओ, अच्छा अब चलो, मुझे तो ड्रॉप करो। मैं तो ना देर कर दूं। उसे कहते वो अपना पर्स उठाई खड़ी हो गई, जबकि वो उनके पीछे ही बाहर बढ़ी थी। उन्हें शॉपिंग मॉल ड्रॉप करते वो खुद पास मौजूद रेस्टोरेंट में आ गई जहां उसकी मीटिंग फिक्स थी। ओ गॉड महक, यू लुक गॉर्जियस। अस्मारा ने सर तपैर उसे देखा और तारीफ किए बगैर न रह सकी। रियली? थैंक यू डार्लिंग। मैं सच बोलूं तो इतना नर्वस थी कि मुझे लगा आज कुछ कमी है। ओह प्लीज, अब क्या कहर ढाने का इरादा है? उसकी बात पर महक का दिलनशीन कह कहा गूंजा जो कई लोगों को उसके जाने मुतवज्जो कर गया। देखो यहाँ कितने लोग हैं जो बस एक नज़र में तुम्हारे दीवाने नजर आते हैं। अस्मारा की बात पर वो मुस्कुरा दी। वैसे इतनी जल्दी करने की क्या सूझी तुम्हें? शादी भी हो जाती, देखो अब। अस्मारा की बात पर उसने जूस का सिप लेते उसे देखा। ये दादो की विश थी और मोइस खान के आगे दादो की अहमियत सबसे ज्यादा है। मैं उन्हें नाराज नहीं कर सकती थी। ओ, इतना प्यार? जाहिर है वो इठलाई। वैसे मानना पड़ेगा, इतने बड़े बिजनेसमैन को तुमने चारों शाने चित कर दिया। बड़ी धूम थी भाई मोइस खान की। देखो जरा, तुम्हारे कदमों में ढेर हो गया। अस्मारा की बात पर महक को खुद पर नाज हुआ था। वैसे हैं कहाँ आपके मिस्टर हैंडसम? टूर पर। वाओ, और तुम्हारी बहन वो कब आ रही है वापस? यार उसकी हाउस जॉब चल रही थी, बट वो जल्द वापस आ जाएगी, उसे आना ही होगा। उसके लहजे में अपनी बहन के लिए मोहब्बत ही मोहब्बत थी।
ویسے معیز اور وہ ملے تو ہوں گے؟ بالکل نہیں، میں نے تو صاف کہہ دیا ہے آؤ گی تو ہی تم دونوں ایک دوسرے کو دیکھو گے۔ یہ ویڈیو کالز اور پکچرز میں وہ مزہ نہیں ہے۔ مہک کی بات پر اسمارا ہنس دی۔ تم بھی بہت عجیب ہو، بہت ہی ضدی، قسم سے۔ اسمارا کی بات پر وہ مسکرا دی، جبکہ نگاہیں اسکرین پر جمی تھی جہاں اس کی محبت کی تصویر جگمگا رہی تھی۔ 7 سمندر پار وہ ایک بڑی سی عمارت تھی جس کے 7ویں فلور پر میٹنگ روم میں اس وقت صرف ایک آواز گونج رہی تھی، باروب پر اثر آواز۔ وہ 30 سال کا نوجوان اسکرین کے سامنے اپنی شاہانہ پروقار شخصیت کے ساتھ کھڑا اپنے لفظوں سے سب کو مروب کر رہا تھا۔ وہاں موجود کوئی ایسا شخص نہیں تھا جس کی آنکھوں میں اس کے لیے ستائش نہ ہو۔ اس کی پریزنٹیشن ختم ہوتے ہی وہاں موجود لوگوں نے اس کے لیے تالیاں بجائی تھیں، مگر اسے فرق نہیں پڑتا تھا۔ سبز آنکھیں، شہزادوں کسی شخصیت رکھتا وہ معیز خان تھا۔ بھائی، کل کی فلائٹ کر دوں واپسی کی؟ ارمغان اس کے پاس آیا جو کسی سے کال پر بات کرنے میں مصروف تھا۔ ارمغان کو ہاتھ کے اشارے سے منع کر گیا۔ مجھے کل کسی کام سے جانا ہے، فی الحال پاکستان جانے کا کوئی ارادہ نہیں، اسے کہتا وہ پینٹ کی پاکٹ میں ہاتھ پھنسائے باہر نظر آئے منظر کو دیکھنے لگا۔ جی بہتر۔ ارمغان جو باہر جانے لگا تھا معیز کی آواز پر رک کر اسے دیکھنے لگا۔ تمہیں ایک لسٹ فارورڈ کر رہا ہوں، وہ سامان لے لینا اور کوشش کرنا کوئی غلطی نہ ہو۔ موبائل سے لسٹ اسے بھیجتے وہ یاد دہانی کروا گیا۔ یہ تو میک اپ پروڈکٹ ہیں سر، اور مجھے چڑ ہے ایسی جگہوں پر جانے سے، تو اوکے میں دیکھ لوں گا۔ اس کی ادھوری بات سمجھتے ارمغان وہاں سے نکل گیا، جبکہ معیز خان اپنی جگہ پر آ بیٹھا۔ وہ شخص جس نے ماں کے چلے جانے کے بعد خود کو اپنے باپ کو سنبھالا تھا، ان کا کاروبار سنبھالتے اسے کامیابیوں کی نئی بلندیوں پر لے آیا تھا، جس نے زندگی میں جو چاہا اسے حاصل ہوا تھا۔ لوگوں کو وہ مغرور لگتا تھا، ایسا انسان جو پاس آنے پر انہیں جھلسا کر رکھ سکتا تھا، مگر کوئی نہیں جانتا تھا کہ وہ اصل میں کیسا ہے۔ جہاز ایئرپورٹ پر لینڈ کر چکا تھا۔ وہ جیسے ہی باہر آیا، سامنے اپنے دادو کو دیکھ کر اس کے چہرے پر بھرپور مسکراہٹ آئی تھی۔ وہ بہت کم مسکراتا تھا اور یہ مسکراہٹ بہت خاص انسان کے لیے تھی۔ وہ تھی اس کی دادو۔ آپ کو کیا ضرورت تھی آنے کی؟ اپنا بیگ ڈرائیور کو دیتا وہ ان کے گرد بازو حمائل کرتا گاڑی تک آیا۔ میرا بیٹا مہینے بعد یہاں آیا ہے، کیا اب اسے لینے بھی نہ آتی؟ اس کے ساتھ بیٹھتے انہوں نے جواب دیا۔ اچھا، پھر میں پہلے آپ کو ڈراپ کرتا ہوں، پھر مجھے آفس جانا ہے۔ معیز، یہ بہت غلط بات ہے، ابھی پاکستان آئے 5 منٹ نہیں ہوئے اور آفس؟ ضروری کام نہ ہوتا تو کبھی نہ جاتا۔ ان کا ہاتھ چومتے وہ انہیں اپنے ساتھ لگا گیا۔ دادو کو گھر ڈراپ کرتے وہ سیدھا اپنے آفس آیا تھا۔ سر، یہ پھول مہک میم نے بھیجے ہیں۔ اپنے سیکٹری کی بات پر اس نے بوکے میں قید تازہ سفید پھولوں کو دیکھا۔ انہیں باہر رکھ دو، آہستہ سے کہتے وہ کھڑکی کے پاس آ کھڑا ہوا۔ ارمغان، اس کی پکار پر ارمغان نے اسے دیکھا۔ دشمنوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، کوشش کرو جو بھی کام ہو وہ کانفیڈینشیل ہو۔ اوکے سر، ڈونٹ وری۔ بائی دا وے سر، باہر آتے میں نے وائٹ فلاورز دیکھے، آپ کو تو الرجی ہے نا ان پھولوں سے؟ کس نے بھیجے ہیں؟ وہ حیرت زدہ تھا کہ مہک نے بھجوائے ہیں، مگر سر آپ کو؟ اس نے آرڈر کر دیے ہوں گے، اس کی غلطی نہیں ہے۔ آہستہ سے جواب دیتے وہ فائل دیکھنے لگا، مگر دھیان کے دھاگے کہیں اور الجھے ہوئے تھے۔ اف مہک، اتنی مشکل سے میں نے یہ میٹنگ ارینج کروائی تھی اور تم لیٹ آ رہی ہو۔ اسمارا کا موڈ بہت خراب تھا۔ مہک نے جلدی سے اس کا ہاتھ تھاما۔ یار سوری، دراصل معیز واپس آ گیا ہے تو اس کے لیے فلاورز خود لینے تھے، میں کسی پر ایسے بھروسہ نہیں کر سکتی۔ اس کے فیوریٹ فلاورز اسے بھیج کر میں یہاں آئی ہوں۔ کیا ڈائریکٹر آ گئے؟ آنے والے ہیں، چلو تم ریڈی ہو جاؤ۔ اوکے، مجھے آج جلدی گھر جانا ہے۔ مہک، تم جس فیلڈ میں قدم رکھ رہی ہو وہاں جلدی کا کوئی چکر نہیں ہوتا۔ میں اب بھی کہہ رہی ہوں، چھوڑو یہ شادی وغیرہ اور اپنا کیریئر بناؤ۔
اسما کی بات پر اس نے بغور سے دیکھا اور پھر بنا کوئی جواب دیے اندر بڑھ گئی، کیونکہ اس کا نام پکارا جا رہا تھا اور وہاں جانا زیادہ ضروری تھا۔ وہ تھکی ہاری گھر میں داخل ہوئی تھی جب اچانک ہی کوئی پیچھے سے اسے لپٹا۔ سرپرائز! تیز آواز پر مہک نے جھٹکے سے گھوم کر آنے والے کو دیکھا۔ انو! مہک کو اپنی بصارت پر یقین نہیں آیا تھا۔ کیسا لگا سرپرائز؟ کھلا کر ہنستے آئمہ نے مہک کے گرد باہیں تنگ کی، جبکہ مہک کی تو نگاہیں ہی اس پر سے نہیں ہٹ رہی تھی۔ ان 7 سالوں میں وہ کتنا بدل گئی تھی۔ ممی دیکھ رہی تھی یہ تو کتنی حسین ہو گئی ہے۔ مہک کی بات پر آئمہ چھپتے ماں کے پاس جا بیٹھی۔ آپ تو ایسے بول رہی ہیں جیسے پہلی بار دیکھ رہی ہوں، روز تو بات ہوتی ہے۔ ہاں مگر بھائی ممی اس کی نظر اتارے، دیکھی ذرا پری کو نظر نہ لگ جائے۔ مہک کے چھیڑنے پر اس نے مہک کو آنکھیں دکھائیں۔ ویسے میں نے سنا ہے جیجو بہت ہینڈسم ہے، آج چلیں اور مجھے ملوا کر لائیں۔ کل مایوں ہیں، کل مل لینا، اور اتنی جلدی آنے کا شکریہ۔ مہک کی ناراضگی پر وہ اسے منانے لگی، یہ جانے بغیر کہ آنے والا کل ان سب کے لیے کتنا بڑا طوفان لا رہا تھا۔ گھر کو دلہن کی طرح سجایا گیا تھا۔ آج مہک کی مایوں کی رسم تھی، کیونکہ یہ لڑکیوں کی رسم تھی تو موئیز نہیں آیا تھا۔ سب خوش تھے سوائے ایک کے، وہ تھی خود مہک۔ اسے کال آئی تھی اور اسے رات میں بلایا گیا تھا۔ اسما اور اسمارا دونوں سے فورس کر رہی تھی، مگر اتنے مہمانوں کے درمیان سے نکلنا ناممکن تھا۔ ایک طرف اس کا خواب تھا تو دوسری طرف اس کی محبت۔ وہ بری طرح پھنس گئی تھی۔ ایک ایک کر کے سب رسم کر رہے تھے۔ مہک نے آئمہ کو دیکھا جو سبھی نگاہوں کا مرکز تھی، اور ہمیشہ سے یہی ہوتا آیا تھا۔ اس کے آتے ہی وہ لاکھ حسین ہونے کے باوجود پس منظر میں چلی جاتی تھی۔ آئمہ کے جانے سے پہلے بھی وہ اسی جلن کا شکار ہوتے آئمہ کو ہرٹ کر چکی تھی۔ مجھے یہ کرنا ہی ہوگا، اپنے لیے، اپنے خوابوں کو پورا کرنا ہوگا۔ آئمہ کو دیکھتے وہ ایک نتیجے پر پہنچ چکی تھی، اور اب اسے صحیح وقت کا انتظار تھا، کیونکہ دادو کی فرمائش پر اسے مغرب کے بعد مایوں بٹھایا گیا تھا، تو رات 10 بجے تک وہ اپنے کمرے میں آ چکی تھی۔ نہیں، میں یہ شادی نہیں کر سکتی، یہ شادی مجھے برباد کر دے گی۔ وہ فیصلہ کر چکی تھی، اسے یہ شادی نہیں کرنی تھی۔ اب وہ یہ شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ سب کو سونے کا کہتے وہ دروازہ لاک کرتے باہر جانے کا سوچنے لگی، اور پھر اس نے گھر کے پچھلے دروازے سے جانے کا فیصلہ کیا۔ خود کو چادر میں چھپائے وہ خاموشی سے گھر کی دہلیز پار کر گئی۔ کیا میں جان سکتا ہوں کہ تم اس وقت سنسان روڈ پر کیا کر رہی تھی، اور وہ لڑکے کون تھے؟ وہ جیسے ہی ہوش میں آئی اس نے موئیز کو سراپا سوال پایا۔ ان کی شادی کو 2 دن رہ گئے تھے۔ میں کبھی شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، تبھی وہ گھر سے بھاگ نکلی، مگر آدھی رات کو اسے اکیلے دیکھ کر کچھ لڑکے اس کے پیچھے پڑ گئے۔ وہ اپنی عزت بچانے کے لیے بھاگتے ہوئے کار سے ٹکرائی اور بے ہوش ہو گئی۔ ہوش میں آئی تو موئیز کے کمرے میں اس کے سامنے تھی، جو کوئی اور نہیں بلکہ اس کا ہونے والا شوہر۔ وہ موئیز کو اپنے سامنے دیکھ کر بری طرح گھبرائی۔ وہ اس وقت یہاں کیسے، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ رات کو وہ آڈیشن ہوتے ہی باہر آئی تھی، کیونکہ وہ کیب سے آئی تھی تو اب بھی اس کا واپس جانے کا ارادہ کیب سے ہی تھا، مگر برا ہوا قسمت کا کہ بند ہوتا موبائل اسے پریشان کر گیا۔ وہ کسی گاڑی کی تلاش میں باہر آئی تھی جب کچھ لڑکے اس کے پیچھے لگ گئے تھے۔ ان سے بچنے کی خاطر وہ بھاگتے ہوئے روڈ کی جانب آئی، مگر سامنے سے آتی گاڑی اسے خوفزدہ کر گئی۔ اسے ہوش آیا تو وہ یہاں تھی، موئیز کے سامنے۔ میں یہاں کیسے؟ وہ ہکلائی۔ پہلی بار وہ موئیز کے سامنے ڈر رہی تھی، ورنہ تو اس کا اعتماد ہی تھا جس نے موئیز خان کو متاثر کیا تھا۔ یہ میرے سوال کا جواب نہیں ہے مہک۔ او موئیز، پلیز سمجھا کرو، میں اور میری دوستیں پارٹی کرنا چاہتے تھے۔ ممی کو کہتی تو وہ کبھی نہ مانتی، اس لیے مجھے ایسے آنا پڑا۔ آئی ایم سوری۔ فوراً سے اپنی حواس بحال کرتے وہ اس کا ہاتھ تھام گئی۔ اٹھو، تمہیں گھر ڈراپ کر دوں۔ بنا اسے کچھ کہے وہ اٹھ کر چلا گیا، جبکہ مہک نے اسے جاتے دیکھا۔ آئی ایم سوری موئیز، مگر میں جانتی ہوں تم مجھے ضرور سمجھو گے۔ خود سے کہتے وہ اس کے پیچھے چل پڑی۔
बारात का दिन आ चुका था। कल होने वाली मेहंदी की रस्म दादो की तबीयत खराबी की वजह से कैंसिल कर दी गई थी। मुइज़ बस सादगी से निकाह चाहता था। दादो की अचानक खराब होने वाली तबीयत ने उन सबको ही परेशान कर दिया था। पार्लर वाली घर में ही सबको तैयार कर रही थी। बारात आ चुकी थी। आयमा, जाओ, कब से महक दरवाज़ा बंद करके बैठी है, उसे ले आओ। शाइस्ता खान की बात पर वो गोल्डन लहंगे में मौजूद ऊपर आई थी, मगर वहाँ महक होती तो उसे मिलती। वो जा चुकी थी, घर और सब लोगों को छोड़कर। शाइस्ता खान और जलील खान का रंग फक हुआ था। बाहर मेहमान मौजूद थे और दुल्हन गायब थी। हमें मोइज़ को बताना होगा। इससे पहले जलील खान कुछ कहते अंदर आता मोइज़ बुरी तरह ठुठका। उसकी निगाहें आयमा पर थीं, जो हैरत से उसे देख रही थी। बेटा, वो चली गई, हमें नहीं कुछ भी पता। जलील खान के पास अल्फाज नहीं थे, वो रो रहे थे। बेटी के इतने बड़े धोखे ने उन्हें लम्हों में बूढ़ा कर दिया था। कोई ढूंढे मेरी बेटी को। शाइस्ता, ढूंढा उन्हें जाता है जो गुम हुए हों। वो खुद से गई है, होशो हवास में फैसला लिया है उसने। उन्होंने हाथ में दिया खत मुइज़ के हवाले किया था, जिसे पढ़ते उसके जबड़े भेंट गए थे। मुइज़, मेरी इज्जत रख लो, मेरी आयमा से शादी कर लो, तुम्हें खुदा का वास्ता है। वो उस लड़के के आगे हाथ जोड़कर खड़े थे। आयमा ने पथरीली निगाहों से अपने बाबा को देखा। नहीं, वो उसके साथ ऐसा कैसे कर सकते थे। उसे अपनी समातों पर यकीन नहीं आया था, मगर मुइज़ खान के हाँ कहने पर वो जैसे ज़मीन में धंसी थी। उसे लगा किसी ने भारी पत्थर उसके वजूद पर रख दिया हो। उसका बाप उसे कुछ कह रहा था, उसके आगे हाथ जोड़ रहा था, मगर वो बिल्कुल साकित हो गई थी। उसकी ज़िंदगी का इतना बड़ा फैसला यूं होना था। अपने बाप को यूं तड़पता देखकर वो चाह कर भी इनकार न कर सकी। और फिर अगले ही लम्हे वो आयमा जलील से आयमा मुइज़ खान बन चुकी थी। बिना देरी किए रुखसती अमल में लाई गई, मगर वो तो बुत बन गई थी, जिसे ना कुछ दिखाई दे रहा था ना सुनाई। वो बस अपना जिस्म घसीटते जा रही थी। वो खूबसूरत फूलों से ढका घर उसका इस्तकबाल कर रहा था, मगर जिसके नाम पर वो यहाँ आई थी वो कहीं नहीं थी। कहानी बदल गई थी। वो आज किसी और की जगह ले चुकी थी। कहानी ऐसे तो नहीं होनी थी। आ जाओ मेरी जान। दादो ने आहिस्ता से उसका हाथ पकड़ा तो उसका दिल मजीद भर आया। खामोशी से मरे कदम उठाते वो अंदर आई। बिना किसी रस्म के उसे मुइज़ के कमरे में ले आया गया। दादो वैसे थी उसके पास। पूरा कमरा गुलाबों की खुशबू से महक रहा था और उस सज्जे कमरे में उसे अपना दम घुटता महसूस हुआ था। मैं जानती हूँ जो हुआ वो ऐसे नहीं होना चाहिए था। हम में से किसी ने भी नहीं चाहा था। जिंदगी अब मुश्किल होगी, लेकिन मैं हूँ तुम्हारे साथ, बस हौसला रखना। दादो की बात पर उसका रहा सहा एतमाद भी टूटा था। वो उसे मजीद समझाकर जा चुकी थी। रात आहिस्ता आहिस्ता पिघलने लगी। वो खामोशी से उठी और अपने साथ लाए बैग में से एक सादा सा जोड़ा लिए वो बाथरूम की जाने बढ़ी। जब उसके कमरे का दरवाज़ा खुला और मुइज़ खान अंदर दाखिल हुआ। वो इस वक्त स्याह कुर्ते में मौजूद था। शेरवानी वो शायद उतार चुका था। उसे देखकर वो बुरी तरह घबराते पीछे हुई, मगर शरारे में पैर उलझा था। वो बुरी तरह लड़खड़ाई, मदद के लिए हाथ बढ़ाया, मगर मदद ना मिली और वो बुरी तरह ज़मीन बोस हो गई। हाथ में मौजूद कांच की चूड़ियाँ टूटकर उसकी कलाई में घुसी थीं। दर्द से उसकी आंखों से आंसू बह निकले, मगर वहाँ परवाह किसे थी। अगर तमाशा हो गया हो तो जाओ यहाँ से, सद मैरी से कहता वो बेड पर बैठता सिगरेट सुलगा गया। आयमा बमुश्किल खुद को संभालती वॉशरूम में बंद हो गई। वो चेंज करके वापस आई तो मुइज़ अब भी सिगरेट पी रहा था, जिसे देखकर उसे घुटन सी महसूस हुई। ये लो, और सुबह होने तक मुझे ना तुम्हारी आवाज़ आए ना शक्ल दिखे। तकिया उसकी जानिब उछालता वो हाथ बढ़ाकर लाइट्स ऑफ कर गया, जबकि इस कदर बेइज्जती पर उसका दिल किया कि धाड़े मार मार कर रोए, मगर इस इंसान ने उसे ये हक भी छीन लिया था। पूरी रात उसकी ज़मीन पर सोते सोते कमर अकड़ गई थी। तवील फ्लाइट, फिर उसके बाद शादी की तैयारियां। वो ज़रा सा सुकून का सांस भी ना ले सकी थी कि अब जिंदगी उसके साथ ये सब कर चुकी थी। अपना दर्द दबाए वो उठी तो सूरज सर पर आ चुका था। कमरे में चारों जानिब रोशनी का राज था। उसने एक ताराना निगाह कमरे में डाली
آف وائٹ اور لائلک کنٹراسٹ سے سجا وسیع کمرہ معیز خان کی طرح ہی شاندار تھا۔ جہازی سائز بیڈ اس کے بالکل سامنے دیوار پر لگا LED، ساتھ ہی ڈریسنگ روم کا ڈور تھا۔ رائٹ سائڈ گلاس وال تھی، مگر اندر کا کچھ بھی باہر والے نہیں دیکھ سکتے تھے۔ اگر میرے کمرے کا جائزہ لے لیا ہو تو اپنی شکل گم کر دو، میں صبح صبح تمہاری شکل نہیں دیکھنا چاہتا۔ وہ جو بڑے دھیان سے پورا کمرہ دیکھ رہی تھی معیز خان کی آواز پر اچھلی۔ اس نے گھبرا کر بیڈ کی جانب دیکھا، مگر وہ اوندھے منہ لیٹا تھا، یعنی وہ اسے نہیں دیکھ رہا تھا۔ مگر اسے اس انسان سے کچھ امید نہیں تھی، اسی لیے خاموشی سے اٹھتے اپنے کپڑے لیے واش روم میں بند ہو گئی۔ واپس آئی تو پورا کمرہ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ یہ شخص اس کی شکل بالکل برداشت نہیں کر رہا تھا۔ غصے سے کھولتے وہ بنا تیار ہوئے کمرے سے نکل آئی۔ نیچے مہمانوں کے نام پر گھر میں کوئی نہیں تھا سوائے دادو کے۔ وہ ان کے پاس جا بیٹھی۔ بچے، تمہاری ممی نے تمہارا سارا سامان بھجوایا ہے۔ جی۔ اب وہ انہیں کیا بولتی؟ وہ شخص اسے کمرے میں برداشت نہیں کر رہا، اس کا سامان کیسے کرے گا؟ معیز، آ جاؤ بیٹا، ناشتہ کر لو۔ اسے بات کرتے کرتے انہوں نے اچانک ہی معیز کو پکارا۔ وہ جو سیڑھیاں اتر رہا تھا، آئمہ کو دیکھ کر اس کے ماتھے پر بل پڑے تھے۔ میں آفس جا رہا ہوں، رات میں ملتا ہوں۔ دادو کو پیار کرتے وہ اسے بالکل اگنور کرتا وہاں سے نکل گیا۔ وہ اپنے آفس میں بیٹھا تھا، اس کے سامنے ارمغان کھڑا تھا۔ وہ اس شہر میں نہیں ہے، نہ ہی انہوں نے فلائٹ لی ہے، معلوم کرنا مشکل ہے۔ جاؤ۔ اسے جانے کا اشارہ کرتے وہ کھڑکی میں آ کھڑا ہوا۔ گزرے 24 گھنٹے مشکل تھے، اسے سمجھنے میں وقت لگا تھا، مگر اب وہ مکمل ہوش میں تھا اور اب سب کے ہوش ٹھکانے لگانے والا تھا۔ تم نے یہ اچھا نہیں کیا، اب دیکھنا میں تمہارے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ خود سے بڑبڑاتا وہ فون نکال کر کان سے لگا گیا۔ ہیلو، ہاں، کل کی فلائٹ بک کرو۔ بہت شوق تھا نا تمہیں آگ سے کھیلنے کا، اب وقت آ گیا ہے اسی آگ میں جھلسنے کا۔ موبائل میں دیکھ کر کہتے وہ اپنی چابی لیے باہر آ گیا۔ ولیمے کی تقریب گھر میں ہی تھی اور بہت محدود لوگ انوائٹ تھے۔ وہ اپنے ہی ولیمے میں کسی مہمان کی طرح شریک ہوا تھا۔ اس نے نظر بھر کر بھی آئمہ کو نہیں دیکھا۔ یہ کیا طریقہ ہے معیز؟ وہاں آئمہ اکیلے کھڑی ہے، جاؤ اس کے پاس۔ تو کھڑی رہنے دیں، میں کیا کروں؟ اس کے پاس جاؤ، میری تربیت پر سوال مت اٹھاؤ معیز۔ وہ غصہ ہو رہی تھی، نہ چاہتے ہوئے بھی وہ غصے سے بھرا اس کے سر پر پہنچا۔ بہت چالاک ہو تم، دادو کو اپنی ڈھال بنایا ہوا ہے۔ اس کی بات پر آئمہ نے غصے سے اسے دیکھا۔ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ کیا واقعی؟ ایک جھٹکے سے اسے اٹھاتا وہ اس کی کمر کے گرد بازو ڈالتا اسے اپنے قریب کر گیا۔ اس کی اس حرکت پر وہ بری طرح گھبراتے اسے دور ہونے لگی، مگر مقابل کی گرفت مضبوط تھی۔ چھوڑیں مجھے۔ کیوں چھوڑوں؟ بیوی ہو تم میری، شادی ہوئی ہے ہماری، یہ دوریاں کیوں؟ آپ مانتے ہیں اس شادی کو جو حق جتانے آ گئے؟ اس کا غصہ بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ آخر یہ شخص خود کو سمجھتا کیا تھا؟ وہ کل سے برداشت کر رہی تھی۔ بہت زیادہ زبان نہیں چل رہی تمہاری؟ کیا تم بھول گئی ہو کہ تم کیا کر چکی ہو؟ معیز کی بات پر اس کے چہرے پر سایہ سا لہرایا۔ وہ میری غلطی تھی، مگر آپ مجھے بلیک میل نہیں کر سکتے معیز خان۔ اپنی کمر سے اس کا ہاتھ ہٹاتے وہ دبا دبا غرائی، جس پر وہ کہکہا لگاتے ہنس پڑا۔ یہ تو وقت بتائے گا کہ کون کتنا بلیک میل ہوتا ہے۔ تم نے میری زندگی میں آ کر بہت بڑی غلطی کی ہے مسز آئمہ معیز۔ اس کے چہرے پر آئی لٹ کو پھونک سے اڑاتا وہ فوٹوگرافر کو بلاتا پوز بنوانے لگا، جبکہ اس کی قربت آئمہ کو جھلسا رہی تھی۔ فوٹوگرافر کے ہٹتے ہی وہ ایک جھٹکے سے اسے دور ہوئی، وہ جو اسے اپنے لفظوں میں زخمی کرنا کا کام بخوبی کر رہا تھا۔ ولیمے کے بعد اگلا دن بھی اس کا معیز کی باتیں اور اس کا برا رویہ برداشت کرتے گزرا تھا۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ آئندہ وہ اس شخص کے منہ نہیں لگے گی، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ مگر بھلا یہ ممکن تھا؟ اپنی پیکنگ کر لو، ہمیں کل یہاں سے نکلنا ہے۔ معیز کی بات پر وہ جو اپنا بیگ کھول رہی تھی ہاتھ روکے اسے دیکھنے لگی۔ کیا مطلب؟ لگتا ہے تمہیں کم سنائی دیتا ہے۔ مجھے بالکل ٹھیک سنائی دیتا ہے، شاید آپ بھول رہے ہیں کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں۔
میں بالکل نہیں بھول رہا، تم میری بیوی ہو، جہاں میں چاہوں تمہیں میرے ساتھ چلنا ہوگا۔ بہت جلدی خیال نہیں آ گیا کہ میں آپ کی بیوی ہوں؟ ویسے تو میرے ساتھ برا سلوک کرتے آپ کو بیوی یاد نہیں آئی تھی؟ وہ اس کے گزرے دنوں کے بارے میں رویے پر چوٹ کرتی۔ معیز خان کے چہرے پر استہزائیہ مسکراہٹ بکھیر گئی۔ بنا اسے سنبھلنے کا موقع دیے وہ ایک جھٹکے سے اسے اٹھا کر اپنے مقابل کرتا، اس کے بالوں میں ہاتھ پھنسائے اس کا چہرہ اپنے چہرے کے قریب کر گیا۔ اگر بیوی ہو، یہ بات یاد دلا رہی ہو، تو کیوں نہ ٹھیک سے میں بھی تمہیں یاد دلا دوں کہ تمہارے اور میرے درمیان کیا رشتہ ہے۔ اس کی گردن میں چہرہ چھپائے وہ مخمور لہجے میں کہتا آئمہ کی اوسان خطا کر گیا۔ یہ کیا کر رہے ہیں؟ دور رہے مجھ سے۔ اس کی قربت سے گھبراتے وہ خود کو اس سے دور کر رہی تھی، جو اس کی کمر پر اپنے ہاتھوں کی گرفت مزید مضبوط کر گیا۔ میں نے کہا تھا نا، آئندہ میرے سامنے مت آنا۔ مگر نہ صرف میرے سامنے آئیں بلکہ میری بیوی بھی بن گئی۔ بہت ہمت نہیں ہو گئی تمہاری؟ میں آپ کو آخری بار بول رہی ہوں، میں جانتی تک نہیں تھی کہ آپ ہی کے فیونسی ہیں، اور اگر میں نہیں جانتی تھی مگر آپ تو جانتے تھے نا، تو آپ کیوں نہیں منع کر سکے؟ اس کی قربت میں مچلتے وہ غصہ ہوئی تھی۔ یہ شخص اب اس کا دماغ خراب کر رہا تھا۔ بہت ہو گیا تمہارا تماشا، اب تمہیں میرے ساتھ چلنا ہوگا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، اور تم جانتی ہو میں کیا کر سکتا ہوں۔ اسے دھمکی دیتا وہ ایک جھٹکے سے اسے بیڈ پر دھکیلتا کمرے سے باہر نکلتا چلا گیا۔ یہ اچانک باہر جانے کا کیا فیصلہ ہے؟ دادو نے ڈائننگ ٹیبل پر کھانے سے ہاتھ روکے اسے دیکھا۔ آپ ہی تو کہہ رہی تھی شادی کو قبول کرو، تو سوچا تھوڑا اسے لے کر گھوم آؤں۔ معصومیت سے جواب دیے وہ پلیٹ میں چاول نکالنے لگا۔ تمہیں لگتا ہے میں تمہارے اس جھوٹے بہانے میں آؤں گی؟ او گاڈ دادو، اس معصوم بچی کو خبردار جو تم نے ہرٹ کیا معیز۔ اوکے فائن، اب وہ معصوم ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، انہیں کہتا وہ پلیٹ پر جھک گیا۔ میڈم کی معصومیت کے چرچے سنیں گی تو لگ پتا جائے گا۔ غصے سے بڑبڑاتا وہ کھانا ختم کرنے لگا۔ اگلے دن ان کی فلائٹ تھی، ایک ہفتہ بھی نہیں ہوا تھا واپس آئے اور اسے واپس جانا پڑا تھا، مگر دل کو جس بات سے ڈر تھا وہ تھا معیز خان جو اس کے ساتھ جا رہا تھا، اور اس انسان سے اسے کوئی امید نہیں تھی۔ کیا ہوا مسز، اتنا ڈر کیوں نہیں ہے؟ اسے اپنے قریب کرتے وہ اس کے کان میں سرگوشی کرتا پوچھ رہا تھا۔ آئمہ نے دانت کچکچا کر اسے دیکھا۔ آپ یہ ٹھیک نہیں کر رہے۔ میں تو بس وہی کر رہا ہوں جو آپ چاہتی تھی۔ اس کی بات پر آئمہ کا چہرہ سرخ ہوا۔ غصے سے اسے دیکھتے وہ رخ پھیر کر باہر دیکھنے لگی، جبکہ سوچیں کچھ وقت پہلے گزرے اس دن میں الجھی تھی جہاں سے یہ کہانی شروع ہوئی تھی۔ یہ اوائل سردیوں کے دن میں سے ایک دن تھا جب وہ ہاسپٹل سے نکلی تھی۔ آج کا دن کافی تھکا ہوا تھا، اس میں مزید چلنے کی ہمت بھی نہیں تھی۔ دوسرے ملک اپنوں سے دور رہنا کتنا مشکل ہوتا ہے یہ کوئی دور رہنے والوں سے پوچھے۔ پارکنگ سے اپنی سائیکل نکالتے وہ مین روڈ پر آئی تھی۔ آج طبیعت سست تھی تو سائیکل کی رفتار بھی سست تھی، مگر اچانک موڑ کاٹتے اس کی آنکھیں لمحے کو بند ہوئی تھیں کہ اچانک دھڑام کی آواز کے ساتھ وہ سائیکل سمیت زمین بوس ہوئی۔ پاگل ہو، کٹ نہیں دیکھا؟ ابھی مر آ جاتی۔ اپنی ہیوی بائک سے اترتا وہ اس کے سر پر چلایا تو آئمہ تکلیف بھولے اس انسان کو سر اٹھائے دیکھنے لگی۔ ایک تو آپ نے مجھے ہرٹ کیا اور مجھے سنا رہے ہیں، میری مدد کرنے سے تو گئے، سارا الزام ہی میرے سر کر دیا۔ اپنی تکلیف اس نے برابر سے اسے سنایا تھا۔ جب واپس مڑ رہا تھا جاتے جاتے مڑا اور پورے جھٹکے سے آئمہ کو اپنے سامنے کھڑا کر گیا۔ تکلیف سے اس کی چیخ نکل گئی۔ لو، ہو گئی تم ٹھیک؟ آئی بروز کا کر کہتا وہ جانے ہی لگا تھا جب اچانک اس کا کالر آئمہ کی گرفت میں آیا۔ ایسے کیسے جانے دوں؟ تم پر تو میں پولیس کیس کروں گی۔ وہ ضدی نہیں تھی، مگر نہ جانے کہاں سے اتنی ضد آ گئی تھی کہ آج اس کے شور پر راؤنڈ لگاتے آفیسر رکے تھے۔ آفیسر، یہ میرے شوہر ہیں، نشہ کر کے بائک چلا رہے تھے، میں روکنے آئی تو مجھے ہی گرا دیا۔ آفیسر کے پوچھتے ہی اس کے آنسو ٹپ ٹپ گرے، جبکہ معیز ہونک بنا اسے دیکھ رہا تھا۔ تمہارا دماغ خراب ہے، جھوٹ مت بولو۔
वो गुस्से से चिल्लाया, जिस पर ऑफिसर ने मोइस का बाजू पकड़ा। ये झूठ बोल रही हैं, मैं नशा। उसके बोलने से पहले ऑफिसर उसे रोक गया। ड्रिंक एंड ड्राइव केस है सर, मैं अब इनके साथ नहीं रह सकती। अपना जख्मी पांव दिखाते वो मजलूम बन गई। मोइस को उस वक्त अपना आप बचाना मुश्किल लग रहा था। ऑफिसर बिना उसकी सुने उसे लेकर चले गए, जबकि वो अपनी फतह पर मुस्कुराते अपना जख्मी पांव लिए रवाना हो गई। उसका यहाँ आखिरी दिन था। वो ये मुल्क छोड़ रही थी, मगर उसने एक बदतमीज इंसान को सबक सिखा दिया था। अब वो सेटिस्फाई थी, ये जाने बगैर कि वो इंसान सारी जिंदगी उसके गले पड़ने वाला है। वो दोनों अपनी लोकेशन पर पहुंच चुके थे। उन्हें लेने मोइस के खास दोस्त आए थे। उन्होंने ही मोइस को इनवाइट किया था। तवील सफ़र के बाद वो असगर खान के रेस्ट हाउस पहुंचे। पहाड़ों से घिरे इस खूबसूरत कॉटेज की बात ही अलग थी। मैं यहाँ ज़मीन पर नहीं सोऊंगी, आप अपना देख लें। बेड पर जगह बनाते वो मोइस को साफ वार्निंग दे गई। और तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैं ज़मीन पर सोऊंगा? आईब्रोज काटे वो पूछ रहा था। आयमा ने जवाब नहीं दिया। क्या हुआ, चुप क्यों हो गई? नहीं, चुप नहीं हुई, मैं बस सोच रही हूँ कि मेरी बहन का बदला आप मुझसे ले रही हैं। इतने कमज़र्फ हैं आप। उसकी बात पर मोइस के माथे पर बल पड़े। उसका बाजू थामे वो एक झटके से उसे करीब करता उस पर हावी हुआ। तुम्हारी वजह से मेरी एक बहुत अहम मीटिंग कैंसिल हुई थी। हाँ, हूँ मैं कमज़र्फ, क्यों ना तुम्हें अपनी कमज़र्फी का सबूत दूँ? उसके कंधे पर दबाव बढ़ाता वो उसकी सांस से रोक गया। आयमा की आंखें मारे हैरत के फैल गई थी। आइंदा मुझसे बहस नहीं करना। और रही बात तुम्हारी बहन के जाने की, तो एक बार कोई मेरा एतबार तोड़ देता है तो वो मेरे लिए मर जाता है, चाहे फिर वो इंसान कोई भी हो। मुझे उससे फ़र्क नहीं पड़ता। अपने लफ्ज़ों से उसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट हुई थी। यहाँ कोई तमाशा मत करना आयमा, बिहेव लाइक अ वाइफ। उसका गाल थपथपाते वो जो बाहर बढ़ रहा था आयमा की बात पर रुका। देन बिहेव लाइक अ हस्बैंड। वाकई अभी ज़रा से मुजाहरे पर तो सांसें रुक गई थी। उसकी बात का मतलब समझते आयमा का चेहरा सुर्ख पड़ा था। आइंदा मुझसे दूर रहिएगा वरना। उसके मुकाबिल आते उसने अपना जुमला अधूरा छोड़ा। वरना क्या करेंगी आप मैडम? आप शायद भूल रहे हैं कि मैं क्या कर सकती हूँ। उसका इशारा माजी की जानिब था। मोइस का बेसाख्ता कहकहा बुलंद हुआ। आयमा ने हैरत से उसे हंसते देखा और यकीनन वो हंसते हुए बेहद दिलकश लग रहा था कि आयमा चाह कर भी निगाहें उस पर से ना हटा सकी। अब क्या नज़र लगाओगी? चलो रेडी होकर बाहर आओ, हमें कहीं जाना है। आपको क्यों लगता है मैं आपकी बात मानूंगी? सीने पर हाथ बांधे उसने आईब्रो उचकाई। बीवी हो मेरी, उठा कर ले जाऊंगा मैडम। उसकी गाल पर बोसा देता वो उसे लाजवाब छोड़ता कमरे से निकल गया, जबकि ना जाने कितने लम्हे लगे थे आयमा को समझने में कि वो क्या करके गया। तेज कदमों की आवाज़ सन्नाटों को चीरती अजीब सा शोर पैदा कर रही थी। भागता वजूद बार बार पलट कर देखता जैसे मौत उसका पीछा कर रही हो और फरार की कोई राह ना हो। आसपास कोई जीरू ना थी, बस खामोशी थी और उस पर मुतजाद मौसम के तेवर हद से ज़्यादा ख़तरनाक थे। किसी भी लम्हे बारिश हो सकती थी। ऐसे में उसके पास छुपने की जगह तक नहीं थी। इज़्ज़त और जान दोनों खतरे में थी जब अचानक उसका पैर अपने ही कदमों से उलझता उसे ज़मीन बोस कर गया। तकलीफ से उसकी चीख बुलंद हुई। उसकी ठोड़ी छिल चुकी थी, हथेलियों पर जख्म बन गए थे। इससे पहले कि वो खुद को संभालती एक बार फिर उठने की कोशिश करती, तकलीफ से दोहरे होते वापस बैठ गई। उसके पीछे कदमों की आवाज़ मध्यम पड़ गई थी। शायद पीछा करने वाले कहीं बहुत पीछे रह गए थे। या अल्लाह मेरी मदद करें, मुझे यूं बर्बाद ना करें। खुद को समेटते वो एक बार फिर हिम्मत करते उठी। अभी वो चंद कदम चली थी जब अचानक एक सिम से आती गाड़ी उसे हवा में उड़ाती तेज़ी से वहाँ से गुजर गई। ड्राइवर ने एक बार भी मुड़कर देखने की जहमत नहीं की, आया वो जिंदा है या मर गई। बीच रोड पर पड़ा वजूद बंद होती आंखों से खुद को मरते देख रहा था। तो क्या बस यही थी जिंदगी जिसमें उसे कुछ हासिल ना हुआ? आखिरी बार आंखें बंद होते पहले शख्स को जो उसका चेहरा उसकी आंखों में झिलमिलाया था वो उसे मजीद बोझल कर गया। उसकी दोबारा आंख खोली तो उसने खुद को अस्पताल के बेड पर पाया था।
गुजरा एक हफ्ता उसके लिए किसी कयामत से कम नहीं था। शादी की रात घर छोड़ने के बाद वो अस्मा के साथ रही थी। हर पल जिल्लत का था। ऑडिशन के नाम पर फहाशी का राज था। वो लाख मॉडर्न सही, मगर इस मुकाम पर आकर वो खुद से शर्मिंदा हो गई। उसे सबसे नफरत होने लगी थी। और फिर उस पार्टी में वो उसे उन वहशियों के आगे फेंक कर जा चुके थे। अगर वो वहां से भागती नहीं तो न जाने उसके साथ क्या हशर होता। अपने आशियाने से निकलने के बाद दुनिया आपको ठोकरों में रखती है। उसे ये बात समझ आ गई थी। वो शर्मिंदा थी, अजियत में थी, मगर वो चाह कर भी घर पर किसी से राब्ता ना कर सकी। उसके पास पैसे थे, उसकी हालत भी ऐसी नहीं थी कि उसे डिस्चार्ज किया जाता। बिल वो पे कर चुकी थी, अब उसे यहीं रहना था, खुद में हिम्मत आ जाने तक। वो इस हालत में अपनों के पास लौट कर नहीं जा सकती थी। वो पहले ही उनके लिए तकलीफ का बायस बनी थी, अब मजीद नहीं। यहाँ का मौसम बेहद दिलकश था। वो सुबह उठते ही बालकनी में आ गई। ठंडा मौसम और तेज चलती हवा, दोनों हाथों को बाहां मिलाए उसने खुद को पहचानने की नादानिस्ता कोशिश की थी। तभी अचानक किसी ने पीछे से उसके गिर्द जैकेट डाली। आयमा ने चौंक कर पीछे देखा जहां मोइस खड़ा था। इतनी सर्दी है, जम जाओगी तो मसला हो जाएगा। उसके सामने कॉफी का मग रखते वो अपने मग से सिप लेने लगा। इतनी भी नाजुक नहीं हूं मैं, नाक सुकेड़ कर कहते वो मुस्कुराते सामने देखने लगी। वो आहिस्ता आहिस्ता इस इंसान की आदी होती जा रही थी। कुछ मुइज़ का रवैया उसके साथ नॉर्मल था। वो दोनों ऐसे ही एक दूसरे को जवाब देते थे, मगर लड़ाई या बदतमीजी अब उसका ताल्लुक का हिस्सा नहीं रही थी। आज हमें बाहर जाना है, रेडी हो जाओ। क्या हम झील पर जा रहे हैं? इतना अच्छा नहीं हूं मैं। खड़ूस, नाक सुकेड़ कर कहते वो अपनी कॉफ़ी ख़त्म करने लगी। कुछ ही देर बाद वो दोनों गाड़ी में मौजूद थे। पीछे असगर खान और उनकी वाइफ भी साथ थी। तकरीबन आधे घंटे के बाद वो लोग झील पर थे, जहां इतनी सुबह सुबह रौनक कम थी मगर सुकून बेहद था। आयमा तेजी से झील के पास जा बैठी। ये इसकी पसंदीदा जगह हुआ करती थी। लगता है कुछ ज़्यादा ही पसंद है तुम्हें झील। बेहद। खुलकर मुस्कुराते उसने आसपास नजर आती बतखों को दाना डाला। तो यहीं इस झील में फेंक दूं तुम्हें? खबरदार, मुझे स्विमिंग नहीं आती। आयमा ने उंगली उठाते उसे वार्न किया। उस पर वो दोनों हाथ उठाए सरेंडर कर गया। वो एक खूबसूरत दिन था। वो दोपहर तक वहां रुके, लंच साथ किया। आयमा कहाँ है भाभी? मुइज़ फोन कॉल पर मसरूफ था। वापस आया तो वो कहीं नहीं थी। झील पर गई है, देखो वो रही। भाभी ने अभी इशारा किया ही था कि अचानक आयमा झील में गिरी थी। ये सब इतना अचानक हुआ कि किसी को कुछ समझने का मौका तक ना मिल सका। जब होश आया तो मुइज़ तेजी से भागा। आयमा वहां हाथ पांव चलाते खुद को बचाने की कोशिश कर रही थी, मगर नाकाम थी। तेजी से भागते मुइज़ ने झील में छलांग लगाई थी। वो बस जल्द अज जल्द उस तक पहुंचना चाहता था। बड़ी मुश्किल से वो उस तक पहुंचा। उसे ज़बरदस्ती किनारे पर लाया। वो होश में नहीं थी। मुइज़ ने उसे मसनूई सांस देते होश में लाने की कोशिश की, मगर उसकी हर कोशिश बेकार जा रही थी। आयमा उठो, खुदा के लिए होश में आओ, ऐसा मत करो मेरे साथ। वो पैनिक कर रहा था। आयमा, मैं कभी गुस्सा नहीं करूँगा, जो बोलोगी वो करूँगा, खुदा के लिए उठ जाओ। उसे खुद भी पता नहीं था कि वो क्या बोल रहा था। बस उसका दिल सामने मौजूद लड़की की सलामती चाहता था। अगले कई लम्हे लगे थे उसे इस अजीज हस्ती को होश में लाने के लिए। उसे होश में देखकर वो बेख्तियार उसे लिपटता रो दिया। उसे दोबारा होश में आया तो वो अपने कमरे में बेड पर मौजूद थी। उसके कपड़े चेंज थे और पास ही हीटर मौजूद था। उठ गई, कुछ चाहिए? मुइज़ की फिक्रमंद आवाज़ पर आयमा ने उसे देखा, जो खुद मुरझाए चेहरे के साथ उसके चेहरे पर झुका हुआ था। आयमा का हाथ बेख्तियार उठा। बहुत आहिस्ता से उसने मुइज़ के चेहरे पर हाथ फेरा। आई एम सॉरी, मैंने। कुछ भी ना बोलो। वो उसके होंठों पर उंगली रखते उसे चुप करवा गया। बोलूँगी नहीं तो बताऊँगी कैसे कि मुझे क्या चाहिए? अच्छा बोलो, क्या चाहिए? बिठाएं। उसकी फरमाइश पर मुइज़ ने उसे बिठाया, मगर उसका अगला कदम मुइज़ की सांस रोक गया। वो उसके सीने से लगी थी। थैंक यू मुझे बचाने के लिए। थैंक यू मुझे इतना डराने के लिए।
اس کا کہنے کا انداز ایسا تھا کہ آئمہ بے اختیار ہنستی۔ آرام سے۔ اچانک کھانسنے پر وہ بے چین ہوا تو آئمہ نے اس کا چہرہ دیکھا۔ نگاہوں کے تصادم پر معیز کی گرفت اس کے گرد مضبوط ہوئی تھی۔ ذرا سا جھکتے وہ اس کی آنکھوں کو چھوتے اسے خود میں قید کر گیا۔ پورے 15 دن اس خوبصورت جگہ پر گزار کر وہ واپس آئے تھے۔ ایئرپورٹ پر ارمغان انہیں لینے آیا تھا۔ معیز کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے آئمہ مسکراتے ہوئے اسے کچھ نہ کچھ بولتی آئی تھی، جسے وہ مسکرا کر سنتا اور سر ہلا دیتا۔ ارمغان نے پہلی بار اپنے باس کا یہ نرم روپ دیکھا اور بمشکل اپنی مسکراہٹ چھپائی۔ ارمغان انہیں گھر کے باہر ڈراپ کر کے گیا۔ وہ دونوں ایک ساتھ اندر بڑھے تھے۔ گھر میں داخل ہوتے ہی سامنے کا منظر دیکھ کر معیز کے ہاتھ پر آئمہ کے ہاتھ کی گرفت ڈھیلی پڑی تھی۔ اس کے چہرے کا رنگ اڑا تھا، وہی معیز کے چہرے پر کوئی بھی تاثر ڈھونڈنے سے نہیں مل رہا تھا۔ معیز، خوشی سے چہکتی وہ جو معیز کے سینے سے لگنے والی تھی، آئمہ کو اس کے پہلو میں دیکھ کر ٹھٹک کر رک گئی۔ اسے آج صبح ہی ڈسچارج ملا تھا اور سب سے پہلے وہ یہاں آئی تھی، اور اس کا آنا ضائع نہیں ہوا تھا۔ معیز اس کے سامنے تھا، مگر آئمہ کے ساتھ اس کا ہاتھ تھامے۔ کیا کچھ غلط ہوا تھا؟ آئمہ، اس نے ناسمجھی سے اپنی بہن کو پکارا۔ مسز آئمہ معیز۔ معیز کی آواز کسی دھماکے کی طرح اس کی سماعت سے ٹکرائی۔ معیز، یہ کیسا مذاق ہے؟ آئمہ، تم اور معیز؟ وہ بے یقین تھی۔ گارڈز! بنا اس کا جواب دیے معیز اتنی بری طرح دھاڑا کہ جہاں آئمہ خوف زدہ ہوئی وہیں مہک اپنی جگہ سے خوف سے اچھلی۔ اگلے ہی لمحے گارڈ ان کے سامنے تھا۔ ان بی بی کو لے جاؤ اور آئندہ یہ اس گھر میں نظر نہ آئے۔ معیز، ایسا کیسے؟ معیز، میں جانتی ہوں میں نے تمہیں ناراض کیا ہے، تمہارا غصہ جائز ہے، بس ایک بار میری بات۔ وہ بولتے بولتے اس کا ہاتھ تھامنا چاہتی تھی، مگر معیز فوراً اسے دور ہوا اور بنا کچھ سنے آئمہ کا ہاتھ تھامے اندر بڑھ گیا۔ میری بات سنو معیز، خدا کے لیے۔ وہ رو رہی تھی، چیخ رہی تھی، مگر گارڈز پر اس کی بات کا کوئی اثر نہ ہوا اور اسے گھر سے نکال دیا گیا۔ اس بار مہک کو شدت سے اپنی غلطی پر پچھتاوا ہوا تھا۔ آئمہ خاموش نگاہوں سے بیڈ پر لیٹے معیز کو دیکھ رہی تھی، جو لیپ ٹاپ پر کام کر رہا تھا۔ جب سے وہ آئے تھے وہ ایسے ہی خاموش تھا۔ تھک کر وہ اٹھ کر نیچے آ گئی۔ دادو بھی سونے جا چکی تھی۔ وہ یوں ہی لاؤنج میں بیٹھی تھی جب اس کا فون بجنے لگا۔ ان نون نمبر دیکھ کر وہ سوچ میں پڑ گئی، پھر نہ جانے کیا سوچتے اس نے فون اٹھا لیا۔ تم میری دشمن نکلی آئمہ، تم نے میری ہی محبت پر ڈاکہ ڈال لیا۔ ہمت کیسے ہوئی تمہاری معیز سے شادی کرنے کی؟ وہ میری محبت ہے، وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، تم دیکھنا وہ واپس میرے پاس آ جائے گا۔ دوسری طرف سے مہک غصے سے چیخ رہی تھی۔ اپیا، وہ کچھ کہنا چاہتی تھی مگر فون بند ہو چکا تھا۔ آئمہ کا دل بیٹھنے لگا۔ اتنی مشکل سے تو زندگی نارمل ہوئی تھی، وہ معیز کو پسند کرنے لگی تھی، ان کا تعلق خوبصورت ہوتا جا رہا تھا، تو کیا وہ اسے چھوڑ دے گا؟ خوف سے اس کا رنگ فک ہو رہا تھا، اسے رونا آ رہا تھا۔ چہرہ ہاتھوں میں چھپائے وہ سسک پڑی۔ زندگی ایسے دوراہے پر لا کھڑا کرے گی اس نے کبھی سوچا تک نہیں تھا۔ اگلی صبح عجیب بوجھل سی تھی، اس کا کسی چیز میں دل نہیں لگ رہا تھا۔ معیز مکمل خاموش تھا اور یہی بات اسے تنگ کر رہی تھی۔ مجھے ایک میٹنگ میں جانا ہے، رات لیٹ آؤں گا۔ اس کے سر پر بوسہ دیتا وہ چلا گیا اور پھر پورا دن انتظار کی سولی میں تب تک لٹکا رہا جبکہ دادو اسے زبردستی اپنے ساتھ شاپنگ پر نہیں لے آئیں۔ وہ ان کے ساتھ شاپنگ کر رہی تھی جب واپسی پر اس کی نظر ایک ریسٹورنٹ پر پڑی۔ وہاں مہک اور معیز کو ایک ساتھ دیکھ کر اسے لگا کہ آسمان اس کے سر پر گرا ہو۔ اس کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئی۔ وہ یہاں سے غائب ہونا چاہتی تھی، تو کیا اس کی خوشیوں کی محبت کی مدت بس اتنی تھی؟ وہ کن قدموں سے گھر آئی بس وہی جانتی تھی۔ اس کا دل ڈوب رہا تھا۔ رات معیز آیا تو وہ بھی سوتی بنی رہی۔ اگلے دن وہ معیز کے اٹھنے سے پہلے ہی اس کی نظروں سے اوجھل ہو گئی اور رات اس کے آنے سے پہلے ہی وہ سونے کی بھرپور ایکٹنگ کرتی تھی۔ وہ اس انسان کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی، اسی لیے دادو کو بول کر اپنے گھر آ گئی۔ اسی شام وہ جب لان میں بیٹھی خاموشی سے آسمان کو تک رہی تھی، اس کے گھر کا گیٹ کھلا تھا۔ آنے والی گاڑی معیز کی تھی۔
वो अपनी जगह से खड़ी हुई, मगर मुइज़ के साथ महक को देखकर उसका दिल डूबा। तो क्या जुदाई का वक्त आ गया था? वो वहां से भाग जाना चाहती थी, मगर कदम थे कि जंजीर हो गए थे। आयमा के मम्मी बाबा दोनों लाउंज में आए, मगर महक को देखकर उनके माथे पर बल पड़े। मुइज़, इसे कह दो यहाँ से जाए। बाबा, एक बार मेरी बात सुन ले। हमें तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी महक, तुम पहले ही हमारी इज्जत मट्टी में मिला चुकी हो। अंकल, मैं आपकी फैमिली मैटर में नहीं पड़ना चाहता, मगर इस तरह मेरी फैमिली लाइफ डिस्टर्ब हो रही है। मेरी बीवी मुझसे नाराज होकर यहाँ बैठी है। मुइज़ की बात पर शाइस्ता बेगम ने उसे देखा तो वो बौखलाई। उसने अभी तक इन्हें कुछ नहीं बताया था। महक को फिल्मों के ख्वाब दिखाकर बेवकूफ़ बनाया गया था। वो गुस्से में थी, मगर फिर मुइज़ उससे मिला और उस पर बहुत कुछ अच्छे से वाज़िह कर गया। देखो महक, मैं तुमसे शादी कर रहा था, मगर मैं तुमसे मोहब्बत कभी नहीं करता था। मेरी शादी बस एक रस्म थी जिसे निभाना था, मगर आयमा से मैं मोहब्बत करता हूँ और मैं उसे तकलीफ़ देने का सोच नहीं सकता। तो सोचो, अगर कोई उसे तकलीफ़ देगा तो मैं उसके साथ क्या करूँगा? वो कल रात रोई है और मैं जानता हूँ वो भी परेशान है। मैं तुम्हारे लिए बस इतना कर सकता हूँ कि तुम्हारे पेरेंट्स से बात करके तुम्हारे बाहर मुल्क सेटल होने के इंतजामात कर सकता हूँ, क्योंकि मेरे पीछे आने का कोई फ़ायदा नहीं। मैं उस एक औरत का हूँ जो मेरे घर में मेरी बीवी की हैसियत से मौजूद है। महक ने उसके लहजे में वो मोहब्बत देखी थी। वो हार गई। उसने कदम पीछे ले लिए थे। वो एक और सैराब के पीछे नहीं जाना चाहती थी। उसके माँ बाप उसे माफ़ नहीं करना चाहते थे, मगर थी तो वो भी बेटी। उसे रोल नहीं सकते थे, इसीलिए उसे साथ रख लिया। आयमा, सामान लेकर आओ। मुइज़ ने उसे मुखातिब किया तो उसकी जान निकली। अब वो उससे खफा होगा, ये सोचते ही उसे डर लगने लगा था, मगर अब उसका सामना तो करना था। पूरे रास्ते गाड़ी में खामोशी छाई रही। ना वो कुछ बोला, ना उसे कुछ बोलने दिया। घर आकर उसका हाथ थामे वो सीधा अपने कमरे में आया। मुइज़, बस इतना एतबार था मुझ पर आयमा। आई एम सॉरी। बोलने से पहले ही उसके आंसू बहने लगे थे। मुइज़ ने गहरा सांस भरते उसे खींचकर अपने साथ लगाया। खबरदार जो रोई, रोना बंद करो आयमा। मैं डर गई थी मुइज़, आपको खोने के डर से मैं। वो हिचकियों से रो रही थी और उसका हर आंसू मुइज़ को अपने दिल पर गिरता महसूस हो रहा था। बस, क्या अब नाराज़ भी नहीं हो सकता मैं? फौरन आंसू दिखाकर मुझे कमज़ोर कर रही हो? उसका चेहरा हाथों में भरे वो उसके माथे पर बोसा देता उसके आंसू साफ करने लगा। आई एम सॉरी, मुझे आप पर शक नहीं करना चाहिए था। इट्स ओके, मगर एक बात याद रखना, मुइज़ सिर्फ आयमा का है और उसी का रहेगा। इतना कमज़ोर नहीं हूँ मैं। उसका चेहरा हाथों के प्याले में भरे वो उसे अपनी मोहब्बत का यकीन दिला रहा था।